دیگر جو مکانات ہیں جو اس پہاڑی پر واقع ہیں بڑی خطرناک صورت حال ہو گئی ہے, اس میں کریکس پڑ گئے ہیں اور یہ خدشہ ہے خدا نہ خواستہ اگر مزید لینڈ سلائڈنگ, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقفے وقفے سے اس وقت جاری ہے. انتظامیہ سے بھی یہی گزارش ہے کہ فوری طور پہ اس کا نوٹس کیا جائے.